जी नाज़रीन, पावर लंच में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। अब बात करते हैं इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से और हमें ज्वाइन किया है परवेज सईद साहब ने, जो कि प्रेसिडेंट है दाऊद इस्लामिक बैंक के। उनके बैकग्राउंड पर अगर थोड़ी नजर डालें तो परवेज सईद इज नोन एज द आर्किटेक्ट ऑफ इस्लामिक बैंकिंग इन पाकिस्तान। इन्होंने पाकिस्तान में इस्लामिक बैंकिंग की बुनियाद डाली एंड इज ऑल्सो द सेंटर ऑफ मोस्ट एक्सपेक्टेशंस फॉर द ग्रोथ ऑफ इस्लामिक बैंकिंग इन आवर कंट्री। इनका इस्लामिक बैंकिंग में 30 साल का तजुर्बा है और इन 30 सालों में ये सिटी बैंक, स्टैंडर्ड चार्टर्ड, मशरिक बैंक और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से मुंसलिक रहे। ये करीबन 6 साल तक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में डायरेक्टर इस्लामिक बैंकिंग के ओहदे पर भी फाइज रहे और अब ये प्रेसिडेंट हैं दाऊद इस्लामिक बैंक के। इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, इट्स अ प्लेजर टू हैव यू ऑन माय शो टुडे। प्लेजर इज ऑल माइन। सर, इस्लामिक बैंकिंग के आर्किटेक्ट आप हैं। 2001 से दोबारा इस एक्सपेरिमेंट का आगाज़ हुआ ज़ियाउल हक के दौर के बाद से, और अगर हम इसकी ग्रोथ पर नज़र डालें तो 6 साल में हम लोगों ने जितनी ग्रोथ अचीव की उतनी तो शायद बहरीन ने 30 सालों में नहीं की। साथ ही साथ फिर मलेशिया के साथ भी कंपैरिजन किया जाए तो दे टुक 24 years टू गेट टू द 6% मार्केट शेयर। क्या कहेंगे अबाउट द पास्ट, द प्रेजेंट एंड द फ्यूचर ऑफ इस्लामिक बैंकिंग इन आवर कंट्री? दो बातें हैं। एक तो ये है कि हमने जो 2001 में इस्लामिक बैंकिंग का निज़ाम वज़ा किया गया था, उससे हमने बहुत कुछ सीखा और उसी के सीखने की वजह से हमने जो 2001 में इस्लामिक बैंकिंग निज़ाम राइज किया, उसकी हमने अप्रोच बिल्कुल मुख्तलिफ कर दी, जिसकी वजह से जो आप ग्रोथ रेट्स कह रहे हैं वो हम अचीव कर पाए। एक बात मैं बता दूं और कि ये आपने मलेशिया और बहरीन का दिया, उनके मार्केट शेयर्स एटलीस्ट मलेशिया का हमसे ज़्यादा है, लेकिन उनका जो ईयर ऑन ईयर ग्रोथ रेट रहा है ना, वो हमसे कम रहा है, बहुत कम रहा है। तो दुनिया के किसी भी मुल्क से अगर आप हमें कंपेयर करें तो ईयर ऑन ईयर ग्रोथ रेट हमारा जो है वो ऑलमोस्ट डबल है टू द बेस्ट विच इज़ मलेशिया। तो ये सिर्फ इस वजह से हुआ कि जो हमने पीछे से जो प्लेटफॉर्म एक दिया गया था 2001 में, उसको ही लेवरेज किया एंड अपनी अप्रोच को बदला, क्योंकि उस वक्त जो अप्रोच थी वो इस्लामिक बैंकिंग को एक मजहबी या एक कानूनी इशू के तौर पे देखा गया और इसको लॉन्च किया गया। हमने ये सीखा कि ये मजहबी और कानूनी नहीं है, ये बेसिकली एक बहुत बेहतर सिस्टम है, एक नया सिस्टम मुतारिफ़ करने की बात है। तो एक नए सिस्टम को जो आप मुतारिफ़ करते हैं, उसके जो इश्यूज़ वगैरह होते हैं वो मुख्तलिफ होते हैं उससे कि अगर आप एक कानूनी या रिलीजियस इशू को सॉल्व करें। सर, नए सिस्टम के हवाले से जब आप बात कर रहे हैं, अच्छा अब कंपैरिजन थोड़ा सा पहले कर लूँ। मैं चाहूँगा कि आप जैसे हमारे नाज़रीन को भी बताइए कि जैसे कि जिक्र किया हमने थोड़ा मोटे मोटे अल्फाजों में, और थोड़ा मोटे मोटे अल्फाजों में ही बताइएगा कि इस वक्त कहाँ खड़ी है खत्ते में हमारी इस्लामिक बैंकिंग इंडस्ट्री। इनफैक्ट खिता छोड़ते दुनिया में कहाँ खड़ी है, कितना मार्केट शेयर इस वक्त हमारे पास है, कितना वक्त हमें लगा, मलेशिया को कितना वक्त लगा, बहरीन को कितना वक्त लगा, और अब मजीद अगले 10 साल की अगर बात की जाए तो आप इस ग्रोथ को किधर जाता हुआ देखते हैं? देखिए, ओवरऑल दुनिया के अंदर अगर आप देखें तो मार्केट साइज़ अबाउट 2.7 ट्रिलियन US डॉलर्स, विच इज़ अ लॉट, क्योंकि अगर आप 5 साल पहले देखें तो इस 2.7 ट्रिलियन के जगह जो पेशन गोई की जा रही थी, इट वाज लाइक 150 मिलियन और 500 मिलियन। तो वो तो बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा रहा। पाकिस्तान में, मलेशिया में, हर जगह बहुत ज़्यादा रहा। बट मेरी अपनी पर्सनल असेसमेंट ये है कि अब हमें इसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाना है। ये इसको मुतारिफ़ करना, इसको लोगों में एक्सेप्टेबल करना, वो अब हो गया। अब जो बेसिक इश्यूज़ थे वो सॉर्ट आउट हो गए, क्योंकि इसमें लीगल इश्यूज़ होते हैं, फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर इश्यूज़ होते हैं, एक्सेप्टेबिलिटी के इश्यूज़ होते हैं। ऑल ऑफ दोज थिंग्स हैव बीन सॉर्टेड आउट टू अ ग्रेट एक्सटेंट। अब हमें इसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाना पड़ेगा, और अगर हम इसको नेक्स्ट लेवल पे नहीं ले जाएंगे तो मेरा ख्याल है जो करंट लेवल है उसी पे ये रह जाएगी। नेक्स्ट लेवल पे आप लेके जाएंगे देन इट विल बी एक्सपोनेंशियल। सर, नेक्स्ट लेवल पे अभी भी आपको फील नहीं होता कि हमें थोड़ी बहुत और वजाहत करने की ज़रूरत है इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से? बिकॉज डेफिनेटली एक तबका है जो कि इस्लामिक बैंकिंग को भरपूर तरीके से जो है वो मानता है कि डेफिनेटली इस्लामिक बैंकारी का निज़ाम हो सकता है, मगर एक बहुत बड़ा तबका अभी भी मौजूद है जो कि इस्लामिक बैंकिंग को समझ ही नहीं पाया। वो कहते हैं व्हाट इज़ इस्लामिक बैंकिंग, मतलब कि इट इज़ प्रीटी मच के नाम बदल दिया कन्वेंशनल बैंकिंग का, जो है सूद को जो है चार्जेस से रिप्लेस कर दिया है, वहाँ पे इंटरेस्ट मिलता है, यहाँ पे चार्जेस लगा दिए जाते हैं। अभी भी जो है कुछ क्लैरिफिकेशन नहीं आ पाती, मतलब कि सोफिस्टिकेशन या यूनिफॉर्मिटी इन प्रोडक्ट्स ऑफ बैंक्स हम नहीं देख पाते। तो थोड़ी अगर इसी प्लेटफॉर्म के जरिए अगर थोड़ी सी मुख्तसर अल्फाजों में अगर मैं आपसे कहूँ कि आप थोड़ी वजाहत करें कि किस तरीके से अब आज के दौर में इस्लामिक बैंकारी का निज़ाम और जो मौजूदा कन्वेंशनल बैंकारी का निज़ाम वो किस तरीके से फ़र्क है? देखिए, कहते हैं ना, टेस्ट ऑफ द पुडिंग इज़ इन इट्स टेस्ट। आई थिंक अब ये जितने भी सारे लोग हैं, इनको इस तरफ लाने का बेहतरीन तरीका ये है कि जो इस्लामिक बैंकिंग की प्रोडक्ट्स हैं वो इनको दी जाएं इस्तेमाल करने के लिए। लेट देम यूज़ इट एंड दे विल देन फाइंड आउट कि डिफरेंसेस क्या हैं।
دیکھیے ڈفرینسز جو ہیں وہ بیسکلی ٹیکنیکل ہیں، اس لیے آپ کو نظر نہیں آتے. اسلامک بینکنگ کا مین پرنسپل یہ ہے کہ یہ صرف ریئل اکانومی میں ڈیل کرتی ہے، جبکہ کنونشنل بینکنگ جو ہے وہ ریئل اکانومی کے ساتھ ساتھ فکٹیشیس یا پیپر اکانومی میں بھی ڈیل کرتی ہے. اس کی وجہ سے بہت سارے فرق آ جاتے ہیں، دا ریزن وائی پیپل تھنک کہ جی ایک ہی بات ہے، کیونکہ فنکشنالٹی جو ہے وہ تقریباً ایک جیسی ہے. مطلب اور فنکشنالٹی ایک طریقے سے ایک جیسی اس لیے ہے کہ اگر آپ کی ایک ضرورت ہے، اس کی سلوشن ایک ہی ہے، تو مجھے تو آپ کو وہ سلوشن دینی ہے نا. اگر میں آپ کو وہ سلوشن ایسے دے سکتا ہوں کہ وہ آپ کی بلیفس کے مطابق بھی ہے اور اکنامیکلی ایفیشینٹ ہے تو بہترین ہے. اگر وہ سلوشن میں آپ کو دوں جو آپ کی سلوشن تو ہے لیکن آپ کی بلیفس میں نہیں ہے، اکنامکلی ان ایفیشینٹ ہے، تو وہ آپ کے لیے کام نہیں آئے گی. لیکن یہ اکنامکلی ان ایفیشنسی اور دا فیکٹ کہ جسٹس کا تصور اور یہ ساری چیزیں شارٹ ٹرم میں نہیں آتی، لانگ ٹرم میں. میں آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دوں. ایک پروڈکٹ ہے، آپ گاڑی کا لون لے لیتے ہیں کنونشنل بینک سے، آپ جا کے اجارہ لیتے ہیں ایک اسلامک بینک سے. سیم تھنگ یو پرابلی ایک آپ کرولا لے لیتے ہیں 5 سال کی، وہی ڈاؤن پیمنٹ، وہی قسطیں، وہی سب کچھ. تو آپ کہیں گے یار فرق کیا ہے، یہ آپ نے صرف اجارہ کہہ دیا تو یہ ہوگی. لیکن اس کی ایک مثال یہ دیکھ لیں، ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں مفتی صاحب نجیب صاحب، وہ یہ مثال دیتے ہیں، بہت اچھی مثال ہے. وہ سمجھتے ہیں آپ نے اس کو دیکھنا ہے اس کا فرق، تو یوں سمجھیے ایک ایکسیپشنل کیس لے لیں. آپ کی گاڑی کے ایکسیڈنٹ ہو گیا خدا نخواستہ، 3 مہینے کے لیے وہ ورک شاپ میں کھڑی ہوگی. اگر آپ نے کنونشنل بینکنگ سے وہ گاڑی لی ہے تو آپ نے کنونشنل بینک سے گاڑی نہیں لی تھی، پیسہ لیا تھا. اس کے اوپر سود ان 3 مہینوں کا بھی لگے گا. اگر آپ نے اسلامک بینک سے وہ گاڑی لی تھی تو آپ نے پیسہ نہیں لیا تھا، وہ گاڑی لی تھی اور اس گاڑی کا آپ رینٹ دے رہے تھے. تو جب تک وہ گاڑی آپ کے یوز میں نہیں ہے آپ کو وہ رینٹ نہیں دینا، تو وہ 3 مہینے تک آپ رینٹ نہیں دیتے. تو اس وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ یہ اسلامک پروڈکٹس ہیں زیادہ بیلنسڈ ہیں بٹوین دا بینک اینڈ دا یوزر. ان کی جو رائٹس اور رسپانسبلٹیز ہیں وہ بہت زیادہ بیلنس ہیں ایز اگینسٹ کنونشنل بینکنگ. سر ایک جو کمپلین آتی ہے وہ کہتے ہیں کہ چلو جو ڈفرینس ہوتا ہے کنونشنل بینک تو انٹرسٹ چارج کر لیتا ہے جو بھی انٹرسٹ ریٹ جو سیٹ ہوا ہوا اس کی مناسبت سے، اسی طریقے سے جو ہے اسلامک بینک جو ہے وہ سروس چارجز لیتا ہے یا جو ایکسٹرا چارجز ایڈ آن چارجز جو ہے وہ اپنے سروسز پہ چارج کرتا ہے وچ پریٹی مچ از کمپنسیٹس دا ہول فیکٹر آف انٹرسٹ. تھوڑی وضاحت کیجیے جو ایک بینک کا ایک اسلامک بینک کے جو سروس چارجز ہیں اور ایک کنونشنل بینک کے جو انٹرسٹ چارجز ہیں اس میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے آپ آئی تھنک وی آر مکسنگ ٹو تھنگس، بٹ سمپلی یہ دیکھ لیں کہ اسلامک بینک کا مارک اپ دیکھ لیں اور کنونشنل بینک کا انٹرسٹ کیا فرق ہے. کنونشنل بینک کا انٹرسٹ جو ہے وہ ایک فکٹیشس اماؤنٹ ہوتی ہے، جو میں نے آپ سے کہہ دیا میں آپ کو 7-10-8% دے دوں گا. اسلامک بینک کا پروفٹ جو ہے وہ آپ کو یہ ضرور بتاتے ہیں کہ ہم کو 7-8% تک دے سکتے ہیں، لیکن وہ فکٹیشس اماؤنٹ نہیں ہوتی. وہ اماؤنٹ ہوتی ہے جو ایکچولی بینک نے ارن کی ہوتی ہے اور آپ کے ساتھ ایک فارمولے کے مطابق اس کو وہ ڈیوائڈ شیئر کر رہا ہوتا ہے. دا ریزن کہ انٹرسٹ کی اماؤنٹ اور جو اسلامک بینکس مارک اپ دیکھتے ہیں ان کی سملر ہوتی ہے، اس لیے ہوتی ہے کہ انٹرسٹ بیس بینکس جو ہوتے ہیں اور اسلامک بینکس جو ہوتے ہیں وہ اسی اکانومی میں انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہم بھی وہی کریں گے. تو جو ریٹرن اسلامک بینک یا کنونشنل بینک کماتا ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے اس اکانومی کے پیرامیٹرز پہ، اس میتھڈالوجی پہ ڈیولپ نہیں ڈپینڈ کرتی جو وہ استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ سودی کاروبار سے جائے چاہے اسلامی بنیادوں پہ. تو اس وجہ سے مور اور لیس سیم آ جاتا ہے. لیکن جو اسلامی بنیادوں سے کرے گا اس میں اگین ریئل اکانومی ہوگی. اس میں اگر ٹیکنیکلی آپ کا 100% اسلامک بینکنگ نظام ہو، اسلامک اکنامک نظام ہو، تو ٹیکنیکلی آپ کے نظام میں انفلیشن ہو ہی نہیں سکتی. صحیح. اور اس طرح کی بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں تو وہ سملر لگتے ہیں آپ کو اس وجہ سے. یہ کتنی بڑی بحث ہے سر جس کے اندر اگر وقت بہت ہو تو بندہ چلتا چلا جائے. ڈیفینیٹلی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اب اگر تھوڑا سا آ جائیں مزید گروتھ پوٹینشیل کے حوالے سے ود ان دا پاکستانی مارکیٹ، 2008 تک قریباً کوئی 6 اسلامک بینکس تھے، پھر اس کے بعد ہم نے مرجر دیکھا ایمریٹس گلوبل کا اور البراکہ بینک کا، اب 5 موجود ہیں. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اب ان دا نیکسٹ 10 years ٹو کم فار انسٹنس کیا مزید اسلامک بینکس جو ہیں وہ اسپرنگ اپ ہو سکتے ہیں پاکستان میں، اور یا باہر سے کوئی مزید انویسٹمنٹ لے کر آ سکتا ہے؟ کیا پاکستانی مارکیٹ میں اسلامک بینکس کی کھپت ہو سکتی ہے، مزید ہو سکتی ہے؟ کیا آپ کتنا پوٹینشیل دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اس میں جواب I'm afraid بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے، لیکن میں آپ کو کچھ مثالیں دیتا ہوں. یہ جو آپ نے مرجر کی بات کی، آئی پرسنلی تھنک اٹس گڈ. اس کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ فورسز کام کر رہی ہیں، ان ایفیشنسیز کو باہر نکالنی ہے. تو دیٹ مینس کہ اب مارکیٹ نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا اس سسٹم کو، جو کہ بڑی کامیابی ہے. پاکستان میں اسلامک بینک کا پوٹینشیل ہے کہ نہیں؟ آپ یہ دیکھ لیجیے ہمارے بینک میں جو ہمارے شیئر ہولڈرز ہیں، موسٹ آف دیم مڈل ایسٹ ہیں، فار ایسٹ ہیں. دے آر ان دا پروسیس آف انجیکٹنگ اے نیو کیپٹل آف 1.8 بلین روپیز رائٹ ناؤ.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کا فارن انویسٹر ہے، دیکھیے اگر انویسٹر کسی مطلب ٹیکسٹائل میں، آٹوموٹیو میں، کسی ایک انڈسٹری میں انویسٹ کرتا ہے تو وہ اس انڈسٹری پہ پازیٹیو آؤٹ لک ہے. لیکن اگر وہ بینک میں انویسٹ کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے پوری اکانومی پہ اس کا پازیٹیو آؤٹ لک ہے. تو یس یہ ہے، اور انویسٹمنٹ بھی آئے گی. ناؤ کہ آگے جا کے یہ بینکنگ بڑھے گی کم ہوگی، وہ اٹ اگین ڈپینڈز مارکیٹ فورسز پہ ہے. اور اس میں یہی ہے کہ اگر ہم اس کو نیکسٹ لیول پہ لے جانے کے لیے تیار ہیں اور وہ اس کی پالیسیز اور ریگولیشنز اور اس کو اس طرح سے دیکھنے کو تیار ہیں تو یہ نیکسٹ لیول پہ جائے گا، اس کا حلیہ کچھ اور بن جائے گا. اگر ہم نے اس کو ادھر ہی اسٹیگنیٹ کرنا ہے تو اس کا حلیہ کچھ اور بن جائے گا. سر مارکیٹ فورسز آر ان ایکشن. یہ تو ہم آپ کے بینک سے دیکھ سکتے ہیں، آپ نے ایک برانچ سے اسٹارٹ کیا اور اب 50 برانچز آپ کی ہیں. آپ داؤد اسلامک بینک سمیت پاکستان میں اسلامک بینک کاری کا نظام اور کیا یہ نظام ایک متبادل بن سکتا ہے سود پر مشتمل نظام کا، اس حوالے سے بات کریں گے، مگر اس بریک کے بعد آپ دیکھتے رہیے پاور لائن.